السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے امید کرتے ہیں کہ آپ تمام احباب خیریت سے ہوں گے. تو آج ایک بہت ہی اہم کلام, بہت ہی پیارا کلام اور ایک پیغام اس نظم کے ذریعے ہم دینا چاہ رہے ہیں. تو چلیے شروع کرتے ہیں اس کلام کو. دور ہے ایمان سے, اسلام سے بیزار ہے. اسلام سے بیزار ہے, اس لیے ہر سو مسلمان اب ذلیل و خوار ہے. اس لیے ہر سو مسلمان اب ذلیل و خوار ہے. خسارے میں مگر بنتے بڑے ہوشیار ہیں, ہے خسارے میں مگر بنتے بڑے ہوشیار ہیں. دور ہے ایمان سے, اسلام سے بیزار ہیں. اور عہد و منصب کی خاطر بیچ دے ایمان کو, عہدہ و منصب کی خاطر بیچ دے ایمان کو. پھر بھی دل میں خوف نہ آئے, بڑے مکار ہے. اسلام سے بیزار ہیں, اور خود کو کہتے ہیں مسلمان, نام مسلم ہے مگر. خود کو کہتے ہیں مسلمان, نام مسلم ہے مگر. اپنے کرداروں عمل سے ہوں بہو کفار ہے. دور ہے ایمان سے, اسلام سے بیزار ہے. اور ہے ریاکاری دکھاوا دین کے کاموں میں, اب ہے ریاکاری دکھاوا دین کے کاموں میں اب. اور دنیا کے لیے مرنے کو سب تیار ہے. دور ہے ایمان سے, اسلام سے بیزار ہے. اس لیے ہر سو مسلمان اب ذلیل و خوار ہے. دور ہے ایمان سے, اسلام سے بیزار ہے. اور پیارے آقا کی اطاعت سے نہیں کچھ واسطہ, پیارے آقا کی اطاعت سے نہیں کچھ واسطہ. کفر اور تقلید کی لعنت اس بس سرشار ہے. دور ہے ایمان سے, اسلام سے بیزار ہے. اور جو مقدم دین کو رکھے وہ شاکر نیک ہے.
जो मुकादम दीन को रखे वो शाकिर नेक है। दीन को जो छोड़ दे लानत के वो हकदार है। दूर है ईमान से इस्लाम से बेजार है। इसलिए हर सू मुसलमान अब जलीलो खार है। दूर है ईमान से इस्लाम से बेजार है।